बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं हूं इफ्तिखार काज़मी। क्या खान साहब हुकूमत बचाने के लिए इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट की हमायत हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं? ये वो सवाल है जो इस वक्त सियासी हलकों में ज़ेरे बहस है। खान साहब की इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट के साथ अपने मामलात को बेहतर बनाने की कोशिश साफ तौर पर खुलकर सामने आ गई है। उनके दौरे सऊदी अरब को इसी तनाज़ुर में देखा और समझा जा रहा है। खान साहब की सऊदी और अमरीकी हुकाम से सऊदी अरब में अहम मुलाकातें हुई हैं और कहने वाले ये कहते हैं कि हुकूमत की एक टीम अमरीका में भी अमरीका के साथ अहम मामलात पर गुफ्तगू कर रही है, जबकि खान साहब खुद सऊदी अरब पहुंचे हैं और वो सऊदी हुकाम को भी अपनी लॉयल्टी का यकीन दिला रहे हैं। और अमरीकी नुमाइंदे जॉन कैरी से भी उनकी एक खुसूसी मुलाकात हुई है। रियाद में अमरीकी सदर के नुमाइंदा खुसूसी जॉन कैरी मौजूद है और ये मुलाकात MGI समिट की साइड लाइन पर हुई है और ये अमरीका में हुकूमत की तब्दीली के बाद पहला बड़ा राब्ता है जो कि खान साहब से बराह रास्त हुआ है। तो अगर इसका बैकग्राउंड देखें तो पाकिस्तान के अंदर सिविल मिलिट्री तल्लुकात में अहम तकरीर पर जो डेडलॉक चल रहा था वो डेडलॉक अभी बरकरार है। सिविल मिलिट्री तल्लुकात को लेकर अभी तक बहुत से सवाल ज़ेरे गर्दिश है, जिसके हवाले से बेचैनी, इज़्तिराब, गुस्सा और पता नहीं क्या कुछ पाया जाता है। तो बहुत से लोग अपनी अपनी पोजीशन लेकर बैठे हैं, लेकिन इसका इजहार करने के लिए मुनासिब वक्त का इंतजार किया जा रहा है। इसमें तो कोई शक नहीं रहा कि ताल्लुकात में एक बहुत बड़ी दरार मौजूद है और एक पेज वाला अब कोई सीन नजर नहीं आता। इसके बावजूद खान साहब का इस बहरान को हल करने की बजाय तूल देना खुद उनके अपने लोगों के लिए बहुत बड़ा मुअम्मा बना हुआ है। सिविल मिलिट्री तल्लुकात पर सवालिया निशान उठते जा रहे हैं और मुबस्सिरीन इस हवाले से मुख्तलिफ क्या सराइयां करने पर मजबूर है कि मामला प्राइम मिनिस्टर की जिद और अना का है या फिर सिविल बालादस्ती का है। तो ये मामला न जिद और अना का है न सिविल बालादस्ती का है, जिसने पाकिस्तान के सबसे बड़े इदारे का डिसिप्लिन दाव पर लगा दिया गया। इसके पस मंजर पाकिस्तान की सियासत और सियासी मुस्तकबिल है और पाकिस्तान की सियासी मुस्तकबिल में, पाकिस्तान की सियासत में इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट का किरदार फिर से फाल होने जा रहा है। तो खान साहब की जानिब से इस मामले को लटकाना, इस हवाले से उनके ना वजीरों को पता है ना मुशीरों को पता है। बहुत से लोग तो ये कहते हैं कि खान साहब ये चाहते थे कि DDI से किसी और को लगाया जाए तो उसके नाम का नोटिफिकेशन जारी कर देते, और अगर उन्हें फौज की तरफ से भेजे गए किसी नाम पर कोई एतराज नहीं था तो उसको अनाउंस कर देना चाहिए था। अब वो तारीखें बिल्कुल आखिरी तारीखें चल रही है, 25 अक्टूबर जो आज का आखिरी दिन है, इसमें भी अगर खान साहब की जानिब से नोटिफिकेशन नहीं होता तो फिर उसकी वैलिडिटी पे एक सवाल उठ जाएगा। ISPR की प्रेस रिलीज को वो वैलिड है या नहीं है, उस पर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क आ जाएगा। लेकिन खान साहब ने उसका नोटिफिकेशन नहीं जारी किया, वो सऊदी अरब में मौजूद है और अमरीकी और सऊदी हुकाम से उनकी मुलाकातें हो रही हैं। तो बज़ाहिर तो ये लगता है कि मामला प्राइम मिनिस्टर और फौज के सरबराह के दरमियान चल रहा है। वो दोनों की कोई मुलाकातों में जो फैसले हुए हैं उन फैसलों का अभी अवाम को कोई इल्म नहीं है और उन दोनों के सिवा किसी को हकीकत का इल्म नहीं है कि इस मामले को इतना खुफिया क्यों रखा गया कि इसकी बनी भी किसी को नहीं पड़ रही। तो एक बड़ी तकरीर के ऊपर जो भी सिचुएशन पैदा हुई उसके हवाले से अभी सूरत हाल बहुत से हलकों में क्लियर नहीं है। लेकिन अगर हालात और वाक़यात का आप जायजा लें और पूरे सिनेरियो को देखें, 6 अक्टूबर से लेकर 25 अक्टूबर तक इस मामले में जितनी मुलाकातें हुई और उसमें जो जो कमिटमेंट सामने आई, वज़रा की तरफ से डेटें भी दी गई, फलां डेट को हो जाएगा, फलां डेट को हो जाएगा। ये भी कहा गया कि जो फैसला अस्करी क़यादत ने किया है उसी को इंडोर्स किया जाएगा। मुलाकात भी हुई लेकिन उसके बाद भी इसको हतमी अंजाम तक नहीं पहुंचाया गया। तो अब ये दौरा सऊदी अरब को अब देखें तो उसके हवाले से बहुत सी चीजें सामने आ रही हैं, लेकिन जो सबसे अहम चीज आई है वो इस दौरे में पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर की इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट के लोगों से मुलाकात। अमेरिका, सऊदी अरब ये सब इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा है। तो लगता यूं है कि खान साहब को लाने वालों ने उनका मुतबादल ढूंढा है या नहीं, मगर खान साहब ने उनके मुतबादल ढूंढ लिए। तो एक तरफ मुल्क में महंगाई का तूफान है और एहतजाज हो रहे हैं, जबकि हुकूमत अवाम की तवज्जो हटाने के लिए पाक भारत मैच पर अभी तक जश्न मना रही है।
اچھا پاک بھارت میچ کی خوشی تو واقعی ایسی ہے جو کہ کئی گھنٹے چل سکتی ہے، لیکن جو اصل معاملہ ہے وہ کسی طرح سائیڈ لائن ہو نہیں سکتے. مہنگائی بڑا مسئلہ ہے، اپوزیشن کے مظاہرے مہنگائی کے خلاف جگہ جگہ ہو رہے ہیں، وہ ایک اپنی جگہ بہت بڑا مسئلہ ہے. اس کے علاوہ لبیک والے بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کے ساتھ حکومت کہتی ہے ہمارے مذاکرات ہو گئے ہیں، معاملہ طے پا گئے ہیں. لیکن جو اہم چیز جس کا لوگوں کو انتظار ہے، جس نے اس ملک کی سیاست کی ڈائریکشن سیٹ کرنی ہے، وہ ہے نوٹیفیکیشن جو تاحال نہیں آیا. شاید وزیر اعظم کسی شب مہورت کا انتظار کر رہے ہیں، لیکن اس حساس معاملے پر ملک میں ابھی تک ہیجانی کیفیت مبتلا ہے، تو ہر گزرتا لمحہ حکومت اور اداروں کی ساکھ کو متاثر کر ہے. اب وزیر اعظم عمران خان نے ایک تو ملاقات کی ہے جان کیری سے، اور ایک انہوں نے سعودی عرب کے کسی بزنس فورم میں خطاب کیا ہے، اور اس میں انہوں نے کچھ اہم باتیں کی ہیں، اور اس میں سعودی عرب کو یقین دلایا کہ جب بھی سعودی عرب کے دفاع کی ضرورت پڑی تو پاکستان ان کے ساتھ کھڑا ہوگا. I can assure Saudi Arabia that whenever there is any security threat to Saudi Arabia, whatever happens to the rest of the world, I don't know, but I can assure you that Pakistan will be standing with you to protect your security. And I really want that our relationship goes now to a different level between Saudi Arabia and Pakistan, a level which will benefit both the countries. تو ماضی میں جب ایسی بات ہی سابق وزیر نواز شریف نے کی تھی تو خان صاحب غصے میں آگ بگولا ہو گئے تھے، اور خان صاحب نے پچھلی حکومت کو خوب لتے لیے تھے. خان صاحب اپوزیشن لیڈر تھے اور خاصی ان کو سپورٹ حاصل تھی، اور انہوں نے حکومت پر سخت تنقید کی تھی اور یہ کہا تھا کہ کیسے حکومت تنہ تنہا اس بات کا فیصلہ کر سکتی ہے کہ وہ سعودی عرب کا ساتھ دے گی، سعودی عرب کا دفاع کرے گی. تو اس معاملے کو بعد ازاں مسلم لیگ نون پارلیمنٹ میں لے گئی تھی، اور جہاں اپوزیشن کی جانب سے سپورٹ نہ ملنے پر نواز شریف نے یمن جنگ کے دوران سعودی عرب فوج بھیجنے سے انکار کر دیا تھا. تو یہ ایک بڑا اہم اس واقعے کا بیک گراؤنڈ ہے کہ جب خان صاحب نے کرٹیسزم کیا تھا اور کہا تھا کہ معاملات پارلیمنٹ میں حل ہونے چاہیے، آج خود پرائم منسٹر سعودی عرب میں کھڑے ہو کے سعودی عرب کو یہ یقین دلا رہے ہیں کہ وہ سعودی عرب کے دفاع کے لیے کھڑے ہیں. تو اس پر کوئی اعتراض نہیں، سعودی عرب ہمارا برادر اسلامی ملک ہے، ہم ان کا دفاع کرنا چاہتے ہیں. لیکن جس قسم کی باتیں خان صاحب ماضی میں کیا کرتے تھے اس کے برعکس خود وہ اس بات کا اعلان کر رہے ہیں سعودی عرب میں جا کے. تو ان سے یہ سوال تو پوچھا جائے گا نا کہ کیا یہ معاملہ پارلیمنٹ میں نہیں جانا چاہیے، اور کیا سعودی عرب نے ان سے کسی قسم کی مدد کی درخواست کی ہے نہیں. تو لگتا ہے کہ سعودی عرب کو پلیز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اب ایک زمانے میں خان صاحب نے شروع میں سعودی عرب، یو اے ای اور امریکہ سب کو پلیز کیا تھا، پھر اچانک انہیں پتہ چلا مسلم امہ کے وہ بہت بڑے لیڈر بن گئے، تو پھر انہوں نے ذرا ڈائیورشن ماری، تو رخ انڈونیشیا اور دوسرے ممالک کی طرف ہو گیا، ملائیشیا کی طرف ہو گیا، اور پھر ترکی کے گن گانے لگ پڑے، ترکی کے ڈرامے آ گئے، ارتغرل آ گیا. پھر سعودی ناراض ہوئے کہ یہ کیا بنانا شروع کر دیا اور آپ نے کس طرف رخ کر لیا. ترکی کے ساتھ ہمارے بڑھتے تعلقات سعودی عرب کو پسند نہیں آئے تھے، تو پھر تھوڑی سی تلخی آئی، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جنہوں نے ڈالر ادھار دیے تھے انہوں نے کہا جناب ڈالر واپس کرو. خان صاحب کو شروع میں فوج نے کو 3 ارب ڈالر لے کر، بلکہ 3 ارب سعودی عرب سے، یو اے سے 6 ارب ڈالر لے کر بینک میں رکھے گئے تھے، جس سے فورن ریزرو ہمارے تھوڑے اپ ہوئے تھے. تو بعد میں یہ واپس مانگ لیے کہ واپس کرو. اب لگتا ہے کہ وہ معاملات کسی حد تک سارٹ آؤٹ ہو گئے ہیں، اور اب خان صاحب جو ہے بڑے اچھے طریقے سے کوشش کر رہے ہیں کہ سعودی عرب کے ساتھ بھی ان کی بات جو بن جائے، اور امریکہ کے حوالے سے بھی جو ان کے اوپر ایلیگیشن ہے کہ وہ ایک خود مختار پرائم منسٹر نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا پچھلے دنوں امریکی ایک خاتون نے دعویٰ کیا تھا، جو انہوں نے انٹرویو کیا تھا، وہ کہتی تھی کہ یہ پرائم منسٹر کی ویلیو تو اتنی نہیں ہے جتنی اسلام آباد کے میئر کی ہوتی ہے. تو ان کی طاقت اور قوت کو ایک کوشچن مارک کیا گیا تھا. تو اب انہوں نے اس میں ایک پوزیشن لی ہے. تو ایک طرف تو یہ معاملہ چل رہا ہے، جس سے ایک بات تو طے ہے کہ خان صاحب کے جن کے ساتھ پچھلے 2-3 سالوں میں بہت گہری دوستی رہی ہے، وہ دوستی اب داؤ پہ لگ چکی ہے، اور اب خان صاحب نئے دوستوں کی تلاش میں ہے. اور لبے لباب یہ کہ سارا کھیل ہے کرسی کا، کہ کرسی کو کون مضبوط کرتا ہے، کون اسے زیادہ محفوظ طریقے سے رکھ سکتا ہے. خان صاحب کو تھوڑا ڈاؤٹ ہے
ان لوگوں پر جن لوگوں کو خاص اب جن لوگوں کو جو لوگ لے کر آئے تھے کہ وہ آج کل اپوزیشن کے ساتھ اپنے معاملات کو ٹھیک کر رہے ہیں یا بڑھا رہے ہیں یا ان حالات سے خود کو لا تعلق کر رہے ہیں، تو یہ بات کہیں نہ کہیں پسند نہیں آئی اور اسی کا ایک ریفلیکشن آ رہا ہے، یہ جو بھی بہت بڑی تقرری کے اوپر سول ملٹری تعلقات کے اوپر کوشچن مارک لگا ہوا۔ آگے بڑھتے ہیں اور کالعدم تحریک لبیک پاکستان کی بات کرتے ہیں۔ کالعدم تحریک لبیک پاکستان پچھلے کئی روز سے سڑکوں پر ہے اور اب ان کا کارواں لاہور سے نکلا اور مرید کے جا کے براجمان ہو گیا، تو حکومت کا دعویٰ یہ ہے کہ ان کے ساتھ کوئی معاہدہ ہو گیا ہے اور منگل تک کا وقت مل گیا ہے، منگل تک جو ہے وہ وعدہ پورا ہو جائے گا، معاہدہ پورا ہو جائے گا، لوگ چلے جائیں گے گھر پہ، اور یہ جو اسلام آباد کی طرف جانے والا معاملہ تھا لانگ مارچ کا وہ کسی حد تک ختم ہو گیا ہے۔ اس کی وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ حکومت کی جانب سے شیخ رشید اور باقی لوگ گئے، انہوں نے حافظ سعد رضوی سے ملاقات کی، تو انہوں نے جو مین مطالبہ تھا وہ یہ تھا کہ حافظ سعد رضوی کو جب عدالتیں رہا کر چکی ہیں اور ان کی رہائی کے باقاعدہ آرڈر آ چکے ہیں، اس کے باوجود پنجاب حکومت ان کی رہائی کی راہ میں روڑے اٹکا رہی ہے، تو ایک تو وہ ختم کیا جائے، ان کو رہا کیا جائے، تو وعدہ کر لیا گیا جی وہ رہا ہو جائیں گے، اور بھی بہت سے وعدے کیے گئے ہیں، اور ان وعدوں میں ایک وعدہ یہ کہ آپ کے مطالبات کو پارلیمنٹ میں لے کے جائیں گے، تو ایک بار پھر ٹرک کی بتی ہے یا کچھ بھی ہے، لیکن سرکاری ذرائع یہ بتاتے ہیں حکومت نے حافظ سعد رضوی اور دیگر زیر حراست افراد کو رہا کرنے کے علاوہ کارکنوں کے مقدمات واپس لینے اور پارٹی کو 4 شیڈول کے تحت کالعدم حیثیت سے ہٹانے پر اتفاق کر لیا ہے، یعنی کالعدم تحریک لبیک کا جو کالعدم ہے وہ ہٹا دیا جائے گا، یہ اتفاق ہو گیا ہے۔ یہ پارلیمنٹ سے ہوتا ہے یا پارلیمنٹ کے بغیر ہوتا ہے، لیکن سورس یہ کہتے ہیں کہ ٹی ایل پی نے فرانسیسی سفیر کو ملک بدر کرنے کے مطالبے کو ملتوی کرنے پر اتفاق کیا تھا، اور وہ اب بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ معاملہ جو ہے پارلیمانی قرارداد اور دیگر طریقہ کار سے اگر حکومت طے کرنا چاہتی ہے تو کر لے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید نے اس پر پریس کانفرنس کی اور انہوں نے بتایا کہ ہم نے تحریک لبیک پاکستان کے مدارس کے جو منجمد اکاؤنٹ ہیں وہ کھولنے کی ہدایت کر دی، اور یہ ہم نے پرائم منسٹر کے کہنے پر کیا ہے، یعنی مدارس کے اکاؤنٹ بحال کیے جا رہے ہیں وزیر اعظم پاکستان کی ہدایت پر۔ وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا کہ کالعدم جماعت کے ساتھ ہمارے مذاکرات بہت اچھے رہے ہیں اور میں حافظ سعد رضوی کے اصرار پر مذاکراتی کمیٹی کی سربراہی کر رہا ہوں۔ اب شیخ رشید ہے وہ جو بھی کہے، لیکن انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ مذاکرات میں 4 شیڈول کیسز اور کالعدم کا معاملہ جو ہے وہ چل رہا تھا اور یہ مذاکرات ابھی جاری رہیں گے، لیکن پنڈی اور اس کے گرد رواق میں جو بھی کنٹینر لگائے گئے تھے، جو حصار بنایا گیا تھا، جو قلعہ بند کر دیا گیا تھا پنڈی کو، وہ جناب کھول دیا گیا، اور لگتا ہے کہ معاملات بہت حد تک طے پا چکے ہیں۔ تو شیخ رشید نے اس پر اپنی رائے یا پریس کانفرنس جو میڈیا کو بتایا وہ کچھ یوں تھا۔ نون والے اور دوسرے پی ڈی ایم جو ہے احتجاج کر رہی ہے، بڑی شوق سے کریں، کوئی ٹریفک میں رکاوٹ نہیں ہے، مسئلہ چل رہا ہے، بڑے شوق سے کریں۔ اگر کسی جگہ خرابی پیدا ہو سکتی ہے تو ہو جاتی ہے، تو پھر میں کیا کر سکتا ہوں۔ تو ایم کیو ایم حکومت سے علیحدہ ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، لیکن ہر دفعہ اس بات کا تاثر اور جیسے ضرور دیتی ہے کہ وہ حکومت کے ساتھ نہیں ہے، بعد میں خاص اب کوئی پیکج شیکج کا اعلان کرتے ہیں تو پھر ایم کیو ایم وہیں ڈھیر ہو جاتی ہے۔ اب پتہ نہیں کتنی سیریس ہے کتنی نہیں، لیکن کچھ پارٹیاں جو ہے حکومت کی اتحادی پارٹیاں وہ ہلکی پھلکی باڈی لینگویج سے لگتا یہ ہے کہ وہ بھی حالات کو دیکھو، کہتے دیکھو اور انتظار کرو پہ قائم ہے۔ اگر ان کو کسی جگہ سے کسی طرف سے کوئی پازیٹیوٹی نظر آتی ہے تو پھر وہ دیکھیں گے کہ وہ حکومت کا حصہ رہتے ہیں یا نہیں رہتے۔ تو یہاں پہ لیں گے ایک بریک، اور بریک کے بعد واپس آئیں گے تو اور بھی ہم موضوعات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام اختلاف رائے، میں افتخار قاضی۔ بریک کے بعد حاضر خدمت ہیں تجزیہ نگار ہے ارشاد بھٹی، گفتگو کر رہے ہیں حکومت کے حوالے سے، دیکھتے ہیں کہ کیا فرماتے ہیں۔ واچ دس۔ پلٹنا جھپٹنا، جھپٹ کر پلٹنا، پلٹ کر جھپٹنا، رستے بنانے کا کیا خوب طریقہ ہے میرے خادم اعلیٰ۔ اب آ جائیے سوال پر، مہنگائی سب سے بڑی اپوزیشن۔ اگر مہنگائی شوکت ترین واپسی سنائے ان کی ہو گئی ہے، کچھ حاصل وصول ہوا ہے تو یہ ایک علیحدہ بات ہے، کچھ شرائط اگر ہم نے منوا لی ہیں تو یہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن اگر ناکامی ہے تو اللہ معاف کرے، مہنگائی کے مزید جھکڑ اور مہنگائی کے طوفان آنے والے ہیں۔ جس طرح
पहले है इससे डबल, बल्कि क्या। तीसरी बात है फैटफ। फैटफ का तो पीछे आपको पता है अमेरिका है, भारत है। शुक्र है हम ग्रे लिस्ट में हैं और हमने उनकी सारी तकरीबन 3-4 पॉइंट्स के अलावा पूरी कर दी है। अगर थोड़ी भी उनको कसर मिलती तो हमें ब्लैक लिस्ट में ज़रूर डालते। कुछ खौफ खुदा, मईशत तबाह, IMF, फैटफ, अमेरिका मुखालफ, अफगानिस्तान मसला, सियासी लड़ाइयाँ, ऊपर से यूरोप के सफ़ीर को निकालना, मतलब पूरे यूरोप से आपका सारा कुछ कट ऑफ हो जाना। कि ये बुज़दार हुकूमत इमरान हुकूमत का नहीं, ये पाकिस्तान का मसला है। हम क्या ये अफोर्ड कर सकते हैं? नहीं कर सकते। तो लिहाजा ये सारों को सोचना पड़ेगा। इमरान खान साहब इस वक्त सऊदी अरब जाना, मुझे तो अजीब सा लगता है कि उनको पता नहीं क्या है, क्या सऊदी अरब में जाके पड़ा हुआ था कि वो वहां चले गए। यहाँ कितने हालात खराब हैं। लोग तो इस तरह अपने बड़े जो मुल्क के खैर खा और मुल्क के जो बड़े सियासतदान होते हैं वो तो वापस आ जाते हैं। ये इधर से निकल गए पतली गली से, बताना चाहते हैं जिसलिए सारे मसले मेरे लिए कोई हैसियत नहीं रखते। मैं बड़ा नॉर्मल हूँ, मैं बड़ा कूल हूँ, मैं बड़ा काम हूँ, मैं बड़ा खुश हूँ, मैं बड़ा मुतमैन हूँ, मैं बड़ा इत्मीनान। कर ले सऊदी अरब का दौरा। देखिए, मुल्क के हालात अगर ख़राब हैं तो वो आवाम के लिए, हुक्मरानों के लिए तो हमेशा सब कुछ ठीक रहता है। जब तक कुर्सी है तब तक मौजें लगी हुई हैं। और उसकी बड़ी वजह यह है कि जो अवाम की नज़रों में मसाइल होते हैं या जिन्हें अवाम मसाइल समझते हैं वो हुक्मरानों की नज़र में कुछ भी नहीं होते। और हुक्मरानों का नुक्ता नज़र ये है कि अवाम का तो काम ही रोना है। अभी कल फवाद चौधरी ने फरमाया कि चीनी अगर 250 रुपये किलो भी होती तो भारत से जीत की खुशी में लोगों ने मिठाई बांटनी है। तो इसका मतलब है कि आप महंगाई करते रहेंगे। पेट्रोल कितना भी महंगा क्यों ना हो जाए, सड़कों पर रश तो कम नहीं हो रहा, गाड़ियां तो वैसे ही चल रही हैं। तो ये नुक्ता नज़र है हुकूमत का। तो जिस हुकूमत का ये नुक्ता नज़र हो उसको क्या फ़र्क पड़ता है महंगाई है या नहीं है, और हाकिम वक्त को क्या फ़र्क पड़ता है कि मुल्क में क्या चल रहा है। वैसे भी गरीब को जज्बाती तौर पर बेवकूफ़ समझा जाता है और अशराफिया या एलीट क्लास ये समझती है कि अगर आप गरीब हैं तो इसका मतलब बेवकूफ़ हैं। बेवकूफ़ ना होते तो अमीर हो जाते। तो अगर कोई शख्स अमीर नहीं तो उसकी वजह ये समझा जाता है कि वो कम अकल है या बेवकूफ़ है। तो एक हद तक ये बात दुरुस्त भी है। गरीब अगर बेवकूफ़ ना हो तो फिर ऐसे लोगों को हुक्मरान क्यों चुने जिनके कौल फेल में हर जगह तज़ाद नजर आता है। लोग तब्दीली के नाम पर, मजहब के नाम पर, इजहार राय की आज़ादी के नाम पर लोगों को पीछे लगा लेते हैं। तो ये समझते हैं कि हम बड़े समझदार हैं और बाकी सारे बेवकूफ़ हैं। आगे बढ़ते हो, साबिक वज़ीर आला पंजाब, निगरान वज़ीर आला पंजाब हसन अस्करी गुफ्तगू कर रहे हैं, तजिया निगार हैं, देखते हैं कि वो क्या फरमाते हैं। इकॉनमी के हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं, वॉच दिस। देखिए, इन मुजाहरों का हुकूमत पे दबाव तो बनता है क्योंकि इससे पहले ही हुकूमत इक्तसादी फील्ड की मुश्किलात की वजह से प्रेशर में है। अच्छा। लेकिन उसमें जो गवर्नमेंट की जो हमें इक्तसादी मैदान में प्रॉब्लम नज़र आती है वो ये है कि जो इक्तसादियात का, माशियात का अवाम से ताल्लुक़ है उसका एहसास हमारे पॉलिसी मेकर्स को नहीं है। लेकिन टारगेट सब्सिडी देने की बात कर रहे हैं डॉक्टर साहब, ये कितनी मौसर हो सकती है? देखिए, बातें तो करना बहुत आसान होती हैं, बातें तो हम बहुत सुनने के आदी हैं। इस मुल्क का यही तो ट्रेजेडी है कि बातें ज़्यादा होती हैं, काम कम होता है। इक्तसादियात बातों से नहीं होगी ठीक। इक्तसादियात को ठीक करना है तो आपको एक तो अपनी सोच बदलनी होगी और उसके लिए जो स्ट्रेटजीज हैं इस वक्त वो बदलनी होगी। और मेरे ख्याल में पाकिस्तान में जो इस वक्त इक्तसादी टीम है इसको ऑल टुगेदर मुकम्मल तौर पे बदलना होगा। अगर तो हुकूमत ये कर सकती है तब तो कोई इम्कान है, क्योंकि देखिए इक्तसादी मामले को डील करने के एक वक्त में कई तरीके होते हैं। एक अप्रोच, कई किस्म की अप्रोच होती है। उसमें यह है कि आपकी सोच क्या है, आपकी बैकग्राउंड क्या है, आपका जहन किस तरह काम करता है, और वो चीज़ें आपको, जो जहन आपका जो शेप होता है, जो आप तरजीहात की जो बात करते हैं, वो आपकी ओरिएंटेशन होती है, वो आपने जो पीछे लर्न किया होता है या उसको इन्फ्लुएंस करता है जो आपने मुस्तकबिल में हासिल करना है। लिहाजा अगर आपकी टीम इक्तसादियात को वो लोग कंट्रोल करेंगे जिनका माजी मुल्क से बाहर है और जिनका मुस्तकबिल भी मुल्क से बाहर होगा, तो उनकी तरजीहात वो नहीं होंगी जो एक सड़क पे चलते हुए आदमी की जरूरत है। उनकी तरजीहात वो होंगी
جو عالمی سطح پر ان کی بات کو ایکسیپٹ کریں اور ان کے لیے مستقبل آئندہ کا سیکیور کریں انٹرنیشنل لیول پہ. تو لہٰذا میرے نزدیک جن لوگوں کی آئی ایم ایف ورلڈ بینک کی بیک گراؤنڈ ہے یا لنک رہا ہے یا ہے, ان کو اہم اقتصادی عہدہ پاکستان میں نہیں دینا چاہیے. خان صاحب نے قوم کے ساتھ جو سب سے بڑی غلط بیانی کی, مس کمٹمنٹ کی, وہ معیشت کے حوالے سے تھی. خان صاحب نے کہا تھا کہ ان کے پاس فائنینشیل ایکسپرٹ کی بہت بڑی ٹیم ہے, بڑے معیشت دان ہیں. خان صاحب قوم کو بتایا کرتے تھے کہ ان کے پاس 200 لوگوں کی ٹیم ہے جو حکومت کی تبدیلی کے انتظار میں ہیں. لوگ باہر بیٹھے ہیں, جیسے حکومت تبدیل ہوئی وہ 200 کے 200 لوگ ایسے غائب ہو گئے جیسے گدھے کے سر سے سینگ. تو خان صاحب کو وہ لوگ دے دیے گئے جو قرضوں کی واپسی کو یقینی بنا سکیں. اب یہ بھی ایک حقیقت ہے, جب آئی ایم ایف یا انٹرنیشنل ادارے ان سے ہم قرض لیں گے تو وہ اپنے قرضوں کی ریکوری کے لیے اپنے آدمی ساتھ دیتے ہیں. عالمی اداروں کے لوگ اسی لیے اقتصادی ٹیموں میں شامل کیے جاتے ہیں کہ وہ ایسی سکیمیں بنائیں, ایسے پروگرام انٹروڈیوس کرائیں جس سے قرض دینے والوں کو قرض اور سود کی وصولی وقت پر ممکن ہو سکے. تو یہ ان کی ڈیوٹی ہوتی ہے. اب اربوں ڈالر قرض دینے والے سب سے پہلے اس کی واپسی یقینی بناتے ہیں. انہیں معلوم ہوتا ہے کہ کس کو قرض دیں گے تو آسانی سے واپس مل جائے گا اور وہ کون ہیں جن کو قرض دیں گے تو وصولی مشکل ہو جائے گی. اب جب اسحاق ڈار وزیر خزانہ تھے اس وقت پاکستان چائنا کے ساتھ اربوں ڈالر کی ڈیل کر رہا تھا, تو کسی عالمی ادارے کو فکر نہیں تھی کہ قرض کیسے واپس ملے گا, بلکہ بہت سے اداروں کا تو قرض واپس ہو گیا تھا. آئی ایم ایف کا اسپیشلی قرض ادا کر دیا گیا تھا, جبکہ اس سے پہلے اور ان کے بعد آنے والی حکومتوں نے تو آئی ایم ایف سے منتیں کر کے قرض لیا. اب یہ کہنا بڑا آسان ہے کہ اقتصادی ٹیم میں سے آپ عالمی اداروں کے نمائندوں کو نکال بار کریں. یہ اس وقت تک ممکن نہیں جب تک ہم خود اپنے پاؤں پر کھڑے نہیں ہو جاتے. یہاں پہ لیکن ایک بریک, اور بریک کے بعد واپس آئیں گے اور بھی ہم موضوعات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام اختلاف رائے اور میں ہوں افتخار کاظمی. آگے بڑھتے ایک طرف خان صاحب کی حکومت مہنگائی کو لے کر پہلے ہی مشکلات میں, دوسری طرف پی ٹی آئی کا کوئی نہ کوئی عجوبہ اٹھ کر الٹا سیدھا بیان داغ دیتا ہے جس کا دفاع کرنا خود ان کے اپنے ساتھیوں کے لیے مشکل بھی ہو جاتا ہے. اب مردان سے ایم پی ہے تحریک انصاف کے, انہوں نے مہنگائی پر ایک نرالی منطق پیش کی ہے کہ یہ مہنگائی جو ہے وہ اللہ میاں کی طرف سے آتی ہے اور صبح صبح کو فرشتہ آتا ہے جو نرخ مقرر کرتا ہے. اب مجھے نہیں پتا یہ بات کتنی صحیح ہے, یہ غلط ہے, ان سن لیں, وہ پشتوں میں بول رہے ہیں, لیکن ترجمہ اس کا یہی ہے کہ یہ مہنگائی من جانب اللہ ہے. اس خبر وکړه د ګرانۍ خبره مو وکړه نو ګرانی خدا د الله تعالی د طرف هغه ارسار فرشتہ مقرر کیږي هغه ریټونه هغه مقرر کی. پنجابی کی ایک مثال ہے, جیڑا پنو لال ہے. حکمران لوگ مہنگائی ختم کرنے کی بجائے اس میں اضافے کی جو توجیہیں پیش کر رہے ہیں وہ سیدھا سیدھا عوام کے زخموں پر نمک چھڑکنے کے مترادف ہے, جو بہت زیادہ تکلیف دہ. عوام مہنگائی کی وجہ سے مشکل میں ہے اور اوپر سے حکومت ایسی مل گئی ہے جو ہر غلط کام کی ایسی منطق پیش کرتی ہے کہ سبحان اللہ, اور اس پر سر پیٹنے کو جی چاہتا ہے. تو کہنا تو بنتا ہے کہ کون لوگو تسی, یعنی یہ اکیلے نہیں ہیں, ان سے پہلے بھی درجنوں لوگ ایسے حکومت میں شامل. وہ اس لیے میں کہتا ہوتا ہوں کہ جیسی کوکو ویسی کوکو کے بچے. خود ہمارے پرائم منسٹر خان صاحب بھی ایسی ایسی توجیہیں پیش کرتے ہیں. وہ تو کہتے ہیں جی مہنگائی ہے ہی نہیں اور لوگ جو ہیں وہ گاڑیاں خرید رہے ہیں. تو اسی طرح ان کے لوگ بھی مہنگائی کو اسی طرح ڈیفینڈ کرتے ہیں. تو جن لوگوں کو اس ملک میں مہنگائی نظر ہی نہیں آتی, یعنی حکمرانوں کو نظر نہیں آتی, ان لوگوں کو نظر نہیں آتی جنہوں نے مہنگائی کے حوالے سے کچھ بہتر صورتحال کرنی ہے, تو پھر باقیوں کا تو اللہ ہی حافظ ہے. تو یہ ابھی کچھ دن پہلے گورنر اسٹیٹ بینک رضا باکر, انہوں نے بھی کوئی بات کی تھی. پھر علی بن گنڈا پور, شوکت یوسف زبی, یہ ساری ڈالر اور مہنگائی کے فضائل آپ کو بتا چکے ہیں. اگر ہمارا ایکسچینج ریٹ پچھلے کچھ مہینوں میں 10% بھی ڈپریشیٹ ہوا ہے تو یہ $3 بلین اضافی جو ہے اوورسیز پاکستانیوں کے خاندان کو پہنچ رہے ہیں.
डॉलर ऊपर चढ़ा है, उससे हमें फायदा हुआ है। हमें फायदा ये हुआ है कि एक तरफ उसकी कास्ट 3 अरब बढ़ गई, दूसरी तरफ हमें 3.5 अरब 4.25 अरब तक उसकी सेविंग हो गई, क्योंकि हमने तो पेमेंट पाकिस्तानी रुपीस में करना है, हमें तो फायदा हुआ है। चीज ऊपर नीचे होती है तो उसमें वो जिनको फायदा हो रहा है वो भी हमारे ही भाई हैं। आलू सस्ते हो गए थे, कितना बड़ा नुकसान हुआ आलू में किसानों को उसका। अगर इससे कोई महंगाई से किसी चीज को फायदा हो रहा है, टमाटर किसका टमाटर है? हमारे जमींदारों ने उगाया हुआ है ना। और एक बड़ी खबर यह है कि आर्मी चीफ ने वजीर आजम को बरतरफ कर दिया है, वजीर आजम को घर में नजरबंद कर दिया है, वज़रा को गिरफ्तार कर लिया है, इमरजेंसी लगा दी है और बहुत सारी तब्दीलियां जो रूनुमा हुई। और ये हुआ है एक इस्लामी मुल्क सूडान में। सूडान में फौजी बगावत हुई है और अब्दुल्ला हमूक प्राइम मिनिस्टर है, उनको नजरबंद करके नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। मीडिया में कहता है कि फौज ने काबीना के मुतअद्दिद लोगों को हिरासत में ले लिया है, जबकि खर्तूम के गवर्नर और दीगर हुकाम को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। सूडानी वज़ीर इत्तलात ने इस बात की तस्दीक की है कि तमाम जो हुकूमती सरबराहान थे उनको गिरफ्तार किया गया है, इंटरनेट सर्विस मुअत्तल कर दी गई है। तो फौज ने सिविल हुकूमत को बरतरफ करके इक़्तिदार पर कब्जा कर लिया। वैसे फौज जो है बाकायदा सूडान में स्टेक होल्डर है हुकूमत में, यानी फौज को भी हुकूमत के अंदर हिस्सा दिया गया और इसका बैकग्राउंड जो है वो मुख्तलिफ रिपोर्ट से इसके हवाले से। लेकिन जो इसमें जो बुनियादी नुकता है कि सूडान भी चाइना के बहुत करीब जा रहा था, चाइना के साथ बहुत से मुआहदे कर रहा था। अफ्रीकी ममालिक जिनमें जो अभी चाइना के साथ इन फ्यूचर अलायंस करने जा रहे हैं, तिजारती तल्लुकात बढ़ा रहे हैं, उनमें एक सूडान भी शामिल था। और इस बात की तवक्को तो की जा रही थी कि सूडान शायद अगले चंद सालों में तरक्की करेगा, लेकिन वहाँ पे जो फौज की बगावत और फौज के साथ मामलात है बहुत ही संगीन मामलात हैं। अब इस पर आलमी दुनिया कैसे रिएक्ट करेगी इसका तो नहीं मालूम, लेकिन ये बात होता है कि जहाँ जहाँ भी चाइना अपने कदम रख रहा है वहाँ या तो वो हुकूमतें उल्टा दी जाती हैं या फिर वो फौज इक़्तिदार में आ जाती है या फौज को अपनी मर्जी के लोग ले आती है। तो ये मामला जो है उसको इंटरनेशनल सिनेरियो से भी जोड़ा जा सकता है, जिसे हाइब्रिड निज़ाम हुकूमत कहते हैं कि फौज पीछे रहती है, सामने सिविल हुकूमत होती है। ये इसी किस्म की हुकूमत थी हाइब्रिड, जिसको अभी टॉपल कर दिया गया है। तो बहुत से दिल जले इसको पाकिस्तान के हालात से रिलेट कर रहे हैं और कई लोगों ने तो इस पर मीम्स भी बनाए, आज प्रोग्राम भी किए कि मार्शल लॉ लग गया और वज़ीर आज़म गिरफ्तार। ये खबर पाकिस्तान के हवाले से नहीं है, सूडान के हवाले से है। तो पाकिस्तान में तो आपको पता है जो बहरान चल रहे हैं और जिस किस्म के बहरान चल रहे हैं, अगर देखा जाए तो हालात उसी किस्म के हैं, लेकिन पाकिस्तान में फिलहाल मार्शल लॉ इस किस्म की कोई बात, किसी का खतरा या खदशा नहीं है। पाकिस्तान ने लगता क्या है, मालूम है सबको कि हालात से बहुत सीखा है और इस तरह की कोई सूरत हाल है नहीं। आज के लिए इतना ही, कल फिर हाजिर होंगे मजीद खबरों तफसीलियों के साथ। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय से इफ्तिखार काज़मी को इजाज़त दें। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा।